چند ایک باتیں دو تین مختلف موضوعات پر ذہن میں حاشیہ خیال میں ہیں جو آپ سے کرنا چاہتا ہوں ایک تو میں نے آئے کریمہ پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا یوہ لذینہ منو تو بھو الا اللہ فرمایا ایمان والو اللہ کی طرف توبہ کرو اور توبہ النسوحا تو کرنا سچی توبہ کرنا ہر شبِ برات پہ شبِ قدر پہ توبہ کا عنوان ہر جگہ پہ بیان کیا جاتا ہے اس کی ایک خاص حکمت ہے وہ یہ ہے کہ اسلام وہ خوبصورت مذہب ہے جس میں توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے ہمارے ضمیر پر روز خود بخود اس بات کی دستک ہوتی ہے کہ یار تجھے ٹھیک ہو جانا چاہیے جب ہم اس پر قرآن پاک کی یاد سنتے ہیں احادیث مبارکہ سنتے ہیں بزرگان دین کی بات سنتے ہیں تو ہمارے ضمیر میں بات پہلے سے موجود ہوتی ہے کہ ٹھیک ہونا چاہیے تو وہ قرآن و سنت کی بات اس میں مزید برکت پیدا کرتی ہے اور انسان کا شعور بیدار ہوتا ہے کہ مجھے جلدی سے توبہ کر لینی چاہیے توبہ کا مطلب ہوتا ہے اپنے پچھلے تمام گناہوں سے اللہ کے حضور معافی مانگنا میں بھی جانتا ہوں آپ بھی جانتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی شخص کے ساتھ زیادتی کی ہو تو معافی کا کیا طریقہ ہے ایسا تو نہیں ہوتا کہ آپ اس کے سامنے بیٹھیں اور بیٹھ کے آپ کہیں معاف کر دے معاف کر دے معاف کر دے معاف کر دے آپ کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کس طرح کا ہے یہ بھی پتا ہوتا ہے میری زیادتی کس طرح کی ہے یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ راضی کیسے ہوگا ہم وہ سارے لوازمات جمع کرتے ہیں اور اگر ہمیں یہ پتہ ہونا کہ میرے اکیلے سے جانے سے یہ معاف نہیں کرے گا تو اس شخص کو ساتھ لے جاتے ہیں جس کی وہ بات مانتا ہے اور پھر ہم اس طرح سے منت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جیسے وہ شخص مان ہی جائے صرف سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں توبہ رٹا لگانے کا نام تو نہیں نا توبہ تو اللہ کو منانے کا نام ہے ایک شخص اپنے گناہ چھوڑنے کا ارادہ ہی نہیں کر رہا اور وہ اپنی غلطی کو غلطی تسلیم ہی نہیں کر رہا اور اپنی غلطیوں سے وہ پیچھے ہٹنے کو دو قدم بھی تیار نہیں تو توبہ کوئی رٹا لگانے کا نام تو نہیں آپ توبہ توتے کو رٹا دیں تو توتا توبہ توبہ پکارتا رہے تو اس کو وہ چیز تو نہیں حاصل ہونے لگی توبہ ایک بڑی خاص بات صوفیاء نے لکھی ہے اگر آپ سمجھیں تو بڑا نفع دے گی وہ کہتے ہیں جس طرح گھر چھوٹا بنانا ہو یا بڑا بنانا ہو زمین تو درکار ہوتی ہے کہ نہیں زمین ہوگی تو گھر بنے گا چاہے وہ چھوٹی سی کٹیا بنے یا بہت بڑا محل بنے زمین کا ہونا ضروری ہے اسی طرح آپ نے نیک عمال تھوڑے کرنے ہیں یا زیادہ کرنے ہیں توبہ کا ہونا ضروری ہے توبہ وہ زمین ہے جس کے اوپر آپ نیک عمال تعمیر کریں گے اگر توبہ نہیں ہے تو پھر کوئی بھی نیک عمل آپ کے پاس ہو ہی نہیں سکتا آپ پچھلے گناہوں سے رجوع کریں اللہ کی طرف آپ کہیں کہ میرے اندر یہ غلطی ہے میں توبہ کرتا ہوں ان دلابہ اضافارافہ اعتراف جرم کریں پھر اللہ کے حضور رجوع لائیں ہمارا یہ حال ہے کہ ہم جتنی بھی توبہ کرتے ہیں جت قدر بھی استغفار پڑھتے ہیں اس کو ایک وظیفہ سمجھ کے پڑھ لیتے ہیں بھئی یہ بھی اچھا ہے برکت سے خالی نہیں لیکن توبہ کا حقیقی مفہوم یہ ہے کہ انسان اپنا محاسبہ کرے اپنی پچھلی ساری زندگی اپنی آنکھوں کے سامنے لائے اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس حال میں میں مر گیا تو میرے لیے مشکل ہوگا منہ دکھانا اللہ رسول کو تو پھر وہ فوراں سے پہلے اپنے گناہوں سے رجوع کرے اور اللہ کے حضور توبہ کرے یہ توبہ کا مفہوم ہے میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس طرف خاص رغبت حضور نے اپنی امت کی کرائی رب بڑا مہربان ہے بڑا ہی قریب ہے وہ تو کسی بندے کی اونٹنی اگر کبھی گم ہو جائے صحرا میں اور اس طرح گم ہو کہ پیسے بھی اونٹنی پہ ہو کھانا بھی اونٹنی پہ ہو کپڑے بھی اونٹنی پہ ہوں علاقہ بھی صحرا کا ہو اور اس نے کسی ٹینی کے ساتھ باندھی ہو پھر وہ سو جائے سو کے اٹھے تو اونٹنی غائب ہو اب وہ اتنا پریشان ہو کہ آگے پیچھے دائیں بائیں دیکھا تو پتہ چلا کہ اونٹنی تو غائب ہو گئی نہ کھانا ہے نہ پیسے ہیں نہ کپڑے ہیں نہ سواری ہے علاقہ صحرا کا ہے پیدل جا بھی نہیں سکتا تو فرمایا جس طرح وہ بیٹھ کا موت کا انتظار کرنے لگتا ہے اور وہ منتظر تھا کہ اب موت ہی آئے گی اب کوئی اور سہارا نہیں فرمایا اچانک اگر اونٹنی سامنے آ جائے تو اسے کتنی خوشی ہوگی یا رسول اللہ اسے تو بڑی خوشی ہوگی فرمایا جب رب کا بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ کو اس سے بھی بڑھ کر خوشی ہوتی ہے کہ بندہ توبہ کر گیا اپنے گھر واپس آ گیا ہے اس نے بات مان لی ہے. ہمارا اصل مسئلہ احساس کا ہے توبہ کا نہیں جب تک اپنی غلطیوں کا بندہ محاسبہ نہیں کرتا جب تک احساس پیدا نہیں کرتا وہ محسوس نہیں کرتا کہ میں غلط ہوں مجھے ٹھیک ہونا چاہیے تب تک توبہ کا ہے کہ آپ دیکھیں نا صحابہ کرام کا مزاج کیا چھوٹی, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن وہ دوڑ کے آتے ہیں کہتے ہیں یارسول غلطی ہو گئی اور اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں ایک خاتون نے آ کے پیش نہیں کیا کہ یا رسول اللہ میرے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے مجھے پاک کر دیں کوئی پکڑ کے نہیں لایا کسی نے آ کے اسے گرفتار نہیں کیا مقدمہ نہیں کرایا پرچہ نہیں درج کرایا چودہ دن کے ریمانڈ کے بعد نہیں مانی خود آئی اور آ کے کہا حضور میرے سے غلطی ہو گئی ہے مجھے معاف کر دیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کی ولادت کے بعد اسے دوبارہ بلایا کہا بعد میں آنا وہ آئی اسے سنگسار کیا گیا تو جب کسی شخص نے کہا نہ کہ یہ تو بڑی نفس کے ہاتھوں گرفتار عورت تھی اور کتنا بڑا جرم کیا تو پھر حضور نے پتہ کیا فرمایا فرمایا چپ کر جاؤ تم نے گناہ دیکھا ہے تم نے اس کا احساس نہیں دیکھا جب تک احساس گناہ اور احساس زیان پیدا نہیں ہوتا اس کی وجہ یہ ہے امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو مومن ہوتا ہے نا مومن وہ دھاگے کے برابر گناہ کرے تو وہ محسوس کرتا ہے کہ پہاڑ کے برابر گناہ ہے میرے اوپر اور جو منافق ہوتا ہے نا وہ پہاڑ کے برابر گناہ کر کے کہتا ہے یہ تو دھاگے کے برابر ہے محسوس ہی نہیں کرتا کہ میں نے اتنے اتنے جرم کیے ہیں وہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوتا جب تک تسلیم نہیں کرتا تب تک توبہ کا کوئی معنی سمجھ میں نہیں آتا اور توبہ کریں تو پھر توبہ نہ اور بھائی جس نے ماننا ہوتا ہے وہ تو اشارے سے بھی مان جاتا ہے اور جنہوں نے نہیں ماننا نا میں کئی دفعہ کہتا ہوں میں کہتا ہوں یہ میرا جو دور ہے یہ سیانے لوگوں کا دور ہے سمجھدار زیادہ ہیں اور سمجھدار بھی اس طرح کے سمجھدار نہیں جس طرح کا معاملہ فہم سمجھدار ہوتا ہے سمجھدار چالاک قسم کے اپنے حق میں سمجھدار اور اپنے ذہن کے مطابق فیصلہ کرنے والے لوگ پھر ہم بہت ساری جگہوں پہ ٹامک ٹوئیاں کھاتے ہیں جس نے ماننا ہے اس نے اشارے سے بھی مان جانا ہے اور جس نے نہیں ماننا اس نے کہنا مجھے چوبیس سال ہو گئے فلانی جگہ جمعہ پڑھتے اور میں ماننے کو تیار نہیں ہوا نہیں نہ ماننا تو مجھے بیس سال ہو گئے فلانی جگہ جاتے آتے بس نہیں ماننا تو پھر مزاج نہیں ہوتا جس نے ماننا ہے حضرت فضیل بن نیاز رحمت اللہ علیہ ڈاکو تھے اور نیلے ڈاکو نہیں تھے ڈاکوؤں کے سردار تھے تو ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا طریقہ یہ تھا کہ میں ایک پورے قافلے کی صورت میں حملہ کرتا تھا تو لوگ ڈرا کرتے تھے اگر کہ فضیل بن ایاز کے ڈاکو نے حملہ کیا تو پھر نہیں بچتے ایک دن گزر رہا تھا تو ایک قاری صاحب عائد پڑھ رہے تھے لا تک نہ تو مر رحمۃ اللہ اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہونا ان اللہ یغفر الذنوب جنوب بے شک وہ سارے ہی گناہ معاف کر دے گا اللہ آپ فرماتے ہیں میرے دل میں بات اثر کر گئی ماننا ہے نا جس نے نہیں ماننا اس نے چھ ہزار چھ سو, سو آیتوں کا ترجمہ پڑھ کے بھی توجہ نہیں کرنی آپ ارادہ کریں نا آپ اپنی دل کی زمین کو زرخیز بنائیں فرماتے ہیں میں فوراں وہ آیت سنی تو میں رویا اور میں ہوں آفط صاحب کے پاس چلا گیا ان سے اجازت لی ان کے کمرے میں داخل ہوا میں نے کہا آپ نے ابھی آیت پڑھی ہے کہ اللہ سارے گناہ نام معاف کر دے گا تو جس بندے نے کئی سال ڈاکے ڈالے ہوں بیٹیاں روتی رہتی ہوں پر وہ مال لے کے آ گیا ہو مائیں واسطے دیتی رہتی ہوں پر وہ لوٹ کے نکل آیا ہو اب جی اگر وہ بندہ بھی سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ معاف کر دیتا ہے تو آف جی کہنے لگے میں کون ہوتا ہوں تمہیں کوئی تفسیر بتانے والا میں نے تو قرآن کی آیت پڑھی ہے میرا رب کہتا ہے لا تکنا نہ تم رحمت اللہ تم نے مایوس نہیں ہونا تم آ جانا معافی مانگ لینا ان اللہ یکفر الزنوب جمیع اللہ سارے گناہ معاف فرما دے گا اللہ سارے گناہ تو یہ تو اللہ فرما رہا ہے خضائل بن عیاز کہتے ہیں میں نے کہا ختم ہو گئی بات توبہ بھائی واپس آیا تو وہ میرے ساتھ جو تھے نا ان سے میں نے کہا سردار نیا تلاش کر لو بھئی اب ارادے بدل گئے پروگرام کچھ اور ہو گیا اب تو لوگ ہمیں تانے دیں گے اب تو لوگ باتیں کریں گے کہ اوتھے کی لین جانا ہے فضیل بھی نہ کہنے لگے بس بھئی توبہ کرنی اب تم کوئی اور سردار تلاش کر لو اور اوپر اوپر سے نہیں کہا توبہ کی تقریریں نہیں کی دوسروں کو میسج نہیں بھیجے اور لیکچر نہیں جھڑے رو کے کہا درد سے کا دل سے کا تو وہ جو باقی کے تھے نا ان پر سردار کی بات کا اثر ہوا کہنے لگے سردار ہم نے سردار نیا نہیں ڈھونڈنا اگر چوریاں مل کے کی ہیں تو اب تو اس طرح تو نانا توبہ بھی مل کے ہی کریں گے اب اللہ اللہ بھی مل کے ہی کریں گے اب بس تو اگر ادھر جائے گا تو ہم بھی تو جائیں گے نا اللہ اکبر فضیل بھی ایاز کہتے ہیں ظاہر ہے مال لوٹا کرتے تھے میں نے مسئلہ پوچھا علماء سے تو انہوں نے بتایا کہ یہ تو حقوق العباد کا مسئلہ ہے جو لوٹا ہے وہ تو واپس کرنا ہی پڑے گا اب میں نے وہ پیسے جمع کیے اب سارے تو میرے پاس تھے نہیں جتنے میں دے سکتا تھا دیے جو کھا چکا تھا وہ رہ گئے ایک یہودی کے پیسے رہ گئے اس کے گھر چلا گیا میں نے جا کے اسے کہا میاں میں نے کر لیا توبہ اور میں وہ فضائل بن یاز ڈاکو ہوں جس کے تیرے گھر سے اتنا مال لوٹا تھا میرے پاس پیسے کوئی نہیں وہ پیسے لگ گئے اب تو اس طرح کر مجھے معاف کر دے وہ کہنے لگا نا جناب یہ بھی کبھی کبھی ہوتا ہے لوگ نا شرافت کو بزدلی سمجھ لیتے ہیں فضیل بن یاد سے کہنے لگا میں تو پیسے لوں گا ایسے تو نہیں معاف کرتا آپ فرمانے لگے پیسے تو کوئی نہیں یہ سچی توبہ ہے وہ کہنے لگا پھر اس طرح کرو میری اونٹوں کو چارہ ڈالو پیسے پورے ہوئے تو چلے جانا کل ڈاکو تھے ابھی وہ تلوار چلانی آتی ہے نیزہ چلانا آتا ہے ڈٹنا آتا ہے اعصاب مضبوط ہیں مسئلہ کوئی نہیں لیکن توبہ سچی کی ہے نا یہ سچی توبہ والے لوگوں کا طریقہ ہے اس سے کہہ سکتے تھے کہ جا آج جتوں لب دینی نہیں لے لے تجھے کہا معاف کر دے تو تیار ہی نہیں ماننے کو حضرت فضائل بن ایاز کہنے لگے اگر اونٹوں کو چارہ ڈالنے سے تو معافی دیتا ہے نا تو میں تیرے اونٹوں کو چارہ ڈالنے کو بھی تیار ہوں. کیوں کہ راضی اللہ کو کرنا ہے اپنے ضمیر سے بوجھ اتارنا ہے بندوں کے سامنے سرخرو نہیں ہونا اللہ کے حضور ہونا ہے. توبہ کا مطلب ہے رب کوئی بارگاہ میں سرخرو ہونا بندوں کے سامنے نہیں حضرت فضائل بن ایاز سے کہنے لگے ڈالیں گے تیرے اونٹوں کو چارہ کیوں نہیں ڈالنا دو چار دن چارہ ڈالا تو وہ یہودی ایک دن کہنے لگا کہ یہ نا ٹھیکریوں سے بڑی ہوئی تھیلی ہے یہ تو ذرا اٹھا کے لا حضرت فضائل بن ایاز نے اٹھا کے اسے دی جب اس نے کھولی تو شرفیوں کی بھری ہوئی تھی تو ہاں فرمانے لگے تو کہہ رہا ٹھیکریاں اٹھا کے لا کہنے لگا میں تورات بڑی پڑھتا ہوں عالم میں نے تورات میں پڑھا تھا کہ مسلمان جب سچی توبہ کر لیں گے نا تو رب ٹھیکریوں کو بھی سونا بنا دیا کریں گے پھر یہ مٹی کے ڈھیلے اشرفیاں بنا کریں گے تو میں نا تیری توبہ چیک کر رہا تھا یہ اس میں میں نے روڑے بڑے ہوئے تھے لیکن تو اٹھا کے لایا تو تیری توبہ بھی سچی ہے اور تمہارا دین بھی سچا ہے تو اب اس طرح کا معافی اس شرط پہ دوں گا کہ مجھے کلمہ پڑھا تاکہ میں بھی مسلمان ہو جاؤں توبہ کے معاملے میں احساس اور میں نے کہا کہ جس نے اشارہ لینا ہے اشارہ ایک زازان نام کا نا گویہ تھا آواز بڑی سریلی تھی شراب خانے میں جب محفل سجتی تھی تو معاذ اللہ وہ گانے گایا کرتا تھا سریلی آواز تھی حضرت عبداللہ ابن مسعود حضور کے صحابی حضور نے فرمایا عبداللہ ابن مسعود اسی طرح قرآن پڑھتے ہیں جس طرح میرے اوپر نازل ہوا تھا اللہ <applause> عبداللہ ابن مسعود نہ چھوٹا قادر پتلی پتلی ٹانگیں تھی حضرت عبداللہ ابن کی ایک دن درخت پہ چڑھے ہوئے تھے تو کچھ لوگوں نے نا بچے کرتے ہیں نا مذاق معاض اللہ کچھ نے کہا کتنی پتلی ٹانگیں اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن عبداللہ ابن مسعود کی ٹانگوں کا وزن احد پہاڑ سے بھی زیادہ ہوگا زبردست سیابی ہیں اور حضور نے فرمایا میں نے جس جس کو گورنر بنایا کسی جگہ امیر بنایا مشورہ کر کے بنایا اگر میں کسی کو بغیر مشورے کے امیر بناتا ہوں تو عبداللہ ابن مسعود کو بناتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود گزر رہے تھے تو وہ جو زازان نام کا گویہ تھا وہ گانے گا رہا تھا ہماری جو تقریریں ہیں نا جی میری طرح کے لوگ وہ چونکہ جمعہ پڑھانا ہے پینتالیس منٹ پاس کرنے ہیں تو نہ وہ ذوق سے تیاری نہ وہ درد قوم کی اصلاح ایک پیرے عرسہ فرمایا کرتے تھے تمہارا بچہ بگڑ جائے تو کتنے پاپڑ بیلتے ہو صحیح ہو جائے یک دم خدا خواستہ خاکم بدھن کروڑ دفعہ اللہ معاف کرے کسی باپ کو رات کو خبر مل جائے کہ تیرا بیٹا نشہ کرتا ہے سوئے گا رات کو روئے گا کہ نہیں مسلح بچھا کے لیکن یہ صرف اپنے بیٹے کے بارے میں ہے کاش قوم کے ہر بیٹے کے بارے میں ہمارا یہی ذہن بن جائے کہ یار یہ کیوں بگڑ گیا ہے اور اس درد سے جب ہم اصلاح کریں گے تقریر کریں گے پھر آپ محسوس کریں گے کہ اللہ اس میں اثر بھی پیدا کرے اور اس میں تاثیر آتی حضرت عبداللہ ابن مسعود گزرے تو اب درد تھا نا دل کے اندر اور اگر کسی نے توبہ کرنی ہے تو ایک جملے سے بھی کر لینی آپ گزرے سریلی آواز کانوں میں آئی کھڑے ہو کے کہنے لگے کہ کون ہے کہ جناب زازان نام کا گویہ ہے مصطفیٰ کریم کے شانوں والے غلام کی زبان سے لفظ نکلے کتنی سونی آواز ہے کاش یہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا اللہ اکبر کاش کوئی ایسا ہو تو صحیح جو ہمیں کہے کہ کاش یار تو قرآن پڑھتا کتنی سونی آواز ہے کاش تو ناد پڑھتا کوئی کہے تو صحیح کوئی کہتا ہی نہیں کوئی کہتا ہی نہیں کتنا سونا چہرہ ہے کاش اس پہ داڑھی ہوتی کوئی کہتا ہی نہیں میری ملت کے جوانوں کو سینکڑ لوگ ہیں ایک بچہ مجھے ایک دفعہ ملا لاہور میں تو میرے گلے رکھ کے اس طرح رویا جس طرح آپ کو بچھڑا ہوا روتا ہے انہیں لگا پیر صاحب مر جان لگے ہاں کوئی ساڈی صلاح ہی نہیں کردا کھوب گئے گناہ مائج کوئی باں ہی نہیں پھڑ دا کوئی ملے تو صحیح جب ہمارے دکھوں کا مدعوہ کرے کوئی نہیں اپنی اپنی نفسہ نفسی کوئی بات بتانے والا ہی نہیں میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں کہ بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ تو ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے لوگوں کا دل کرتا ہے ان کی اصلاح ہو جائے پر کوئی درد والا ہو کوئی ایسی بات ہو تو تب ہے نا جی آئے آئے حضرت عبداللہ ابن مسعود کہنے لگے کاش یہ قرآن پاک پڑھتا یہ کہہ کے چلے گئے باہر وہ نکلا نا جب سارے لوگ باہر نکلے اس ماز اللہ بری مجلس سے تو چیم گونیاں ہو رہی تھی کہ آج تو یہاں حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی آئے تھے تو زازان سے کسی نے کہا کہ آج نا حضرت عبداللہ ابن مسعود نے تیری آواز سنی تیری آواز تو وہ کہہ رہے تھے کاش اتنی سونی آواز سے قرآن پڑھتا تو مزہ آتا کاش <تصفح> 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 وہ کہنے لگا نبی پاک کے صحابی نے میرا نام لیا ہے <تصفح> <تصفح> گویہ ہو کے میرا ذکر کیا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے میرا نام لے کے کہا کہ کاش میں قرآن پڑھتا وہ میرے لیے کہا مصطفیٰ کیسے ابھی نے حضور سے قرآن سیکھنے والے کی خواہش ہے کہ میں قرآن پڑھوں دوڑے گئے کدھر ملیں گے عبداللہ ابن مسعود فلاں فلاں جگہ غسل کیا وضو کیا پیروں میں لگ گئے جا کے کہنے لگے سونے آ جس کے قرآن پڑھنے کی تعریف مدینے والے کریں وہ میرے بارے میں کہے کہ مجھے قرآن پڑھنا چاہیے تھا آج سے میں نے ٹھوکر ماری سارے گانوں کو سکھاؤ مجھے قرآن میں قرآن ہی پڑھا کروں گا میں قرآن پڑھوں گا میں پڑھ پڑھ کے سناؤں گا لوگ میری زبان سے اللہ کے کلام کی تلاوت سنا کریں گے کوئی بیٹھا ہوا مجھے دور دعا دیتا ہے میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے کوئی تو ہو نا جو کہے کوئی تو فرمانے لگے پاس سو گئی حضور آپ دیکھیں گے میں قرآن ہی پڑھوں گا میری زبان سے اب اللہ کی کتاب کی تلاوت ہی ہو گئی طے ہو گئی بات تو کسی نے نصیحت لینی ہے توبہ کے لیے تو ایک جملہ بھی کافی ہے ایک جملہ بھی اور میں نے کہا کہ اگر صرف تقریریں سننی ہیں واضح ہی سننے اور ساری زندگی اسی پہ لگانی ہے کہ آج بڑا جملہ آج بڑا مزہ آیا آج فلانی بات او ہو, ہو ہو پہلی دفعہ سنی کچھ قرضے دے کے جان چھوٹے گی اس کے بغیر جان نہیں چھوٹتی اپنی قضا نمازوں کا حساب لگائیں اور ان کو نہ صحیح کر کے ادا کریں ایک مسئلے میں میں بڑی دیر سے دوستوں کو اشارے کنایا باتیں کہہ رہا ہوں پھر کہتا ہوں میں نے شب برات کو تفصیل سے یہ بات کی تھی پھر کرتا ہوں اپنے معاملات کو صاف کریں لینے دینے کے مسائل میں اپنے آپ کو ایک میں منت کے ساتھ بات کرنے لگا ہوں اپنے دوستوں سے خدا را خدارا کبھی بھی بڑے سے بڑا کام کرنا یا چھوٹے سے چھوٹا کرنا اس میں سود کا کوئی نقطہ نہ آنے دینا آپ کا دل سخت کر دے گا آپ کے آنسو لے جائے گا کچھ نہیں بچے گا جس طرح پیشاب کا ایک قطرہ کئی من دودھ کو تباہ کر دیتا ہے یہ سود آپ کے اصل مال خدا رہا یہ میری منت ہے میری گزارش ہے میں ان دوستوں کو جانتا ہوں مجھے لگتا تھا کہ یہ ولایت کا رستہ طے کریں گے لیکن چلے کچھ جگہ مجبوریاں ہوتی ہیں کچھ معاملات ہوتے ہیں لیکن کوئی ایک آدھ نقطہ ایسا آتا ہے بیچ میں وہ لے جاتا ہے ساری چیزیں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا بندہ بڑا سفر کر کے آتا ہے بکھرے بال بری حالت رو کے دعائیں مانگتا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہتا ہے پر اللہ اس کی دعا قبول نہیں کرتا سونے آپ کہہ رہے ہیں رحمت العالمین ہو کے کہ رب قبول نہیں کرتا حضور نے فرمایا اس نے پہنا بھی حرام پیسوں کا کھایا بھی حرام پیسوں کا پیا بھی حرام پیسوں کا جتنی مرضی مانگے پھر مالک اس کی دعاؤں کو مستجاب ہمارا ایک تو ہے اپنا عمل ایک ہے توبہ ایک بات کی اعمال ہم نے ایک آخری بات یہ آپ سے کرنی ہے کہ ہمارے ذمہ جس طرح ہمارے بچوں کی ڈیوٹی ہے نا بیوی بی کا نان نفقہ خامد کے ذمہ ہوتا ہے ماں باپ بوڑھے ہوں تو ان کی ڈیوٹی اولاد کے ذمہ اسی طرح قیامت تک نبی کوئی نہیں آئے گا دین کی جو ڈیوٹی ہے وہ نبی پاک کی امت نے ادا کرنی اور اللہ کیا فرماتے ہیں قرآن مجید کی سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فرماتے ہیں یا سر کم اے ایمان والو اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا وَيُسَبِّتْ سبت اور اللہ تمہارے قدموں کو جما دے گا یعنی تمہیں مضبوط کر دے گا تم مضبوط سے مضبوط ہوتے جاؤ گے شرط کیا ہے ان تنصر اللہ اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو اپنے مزاجوں میں نہ اللہ کے دین کی مدد کا ذوق پیدا کریں ولزی ارس اللہ رسول و دین الحق الزر الدین کل میں پوری دنیا کے مسلمان حکمرانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو میرے نبی پاک کا دین ہے نا یہ دبنے نہیں آیا یہ غالب ہونے کے لیے آیا ہے اور اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ گے کیا سمجھتے ہیں اسرائیل کے گنڈے کہ وہ مسجد اقصا میں نمازیوں کو تنگ کر کے تو وہ کہیں گے کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دو گے بانج نہ سمجھا جائے اس امت کو بس یہ جو مسلمان حکمران ہیں یہ اتنی بات سمجھ لیں کہ تم جب ان یہودیوں سے کافروں سے معاہدے کرتے ہو تو تمہیں تو کچھ خیال نہیں آتا تم تو صرف دنیا داری دیکھ کے چلتے ہو کاش بال بچہ دیکھتے ہوئے مال دیکھتے ہوئے ملک اور زمین دیکھتے ہوئے تم ایک دفعہ اللہ کا دین بھی دیکھو یہ تمہاری ذمہ داری ہے یہ نبی پاک نے ڈیوٹی لگائی ہے اپنا اپنا کردار ہمیشہ دین کے لیے پیش کریں اپنا اپنا کردار وہ ضروری نہیں کہ چندے کی صورت میں ہی ہو آپ کسی بے نمازی کو نماز کا مشورہ دیں آپ نے دین کی خدمت کی آپ نے ماں باپ کے نافرمان کو فرما برداری کا مشورہ دیا تو آپ نے دین کی خدمت کی اگر آپ نے کسی بندے کو کہا یار تیرا قرآن پاک ٹھیک نہیں چل قاری صاحب کے پاس تیرا تلفظ ٹھیک ہونا چاہیے کو آدھا گھنٹہ نکال کے سیکھ لے یہ لفظ کہنے سے یہ آپ نے دین کی خدمت کی میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ایک جملہ بول کے جو دین کی دعوت دے گا ایک ایک جملے پہ اللہ ایک ایک ہزار سال کی عبادت کا ثواب دے گا